مولا احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ علی تحیت و ثنا کے بارگاہ میں جھوم کر محبتوں کے ساتھ دو شعر کا نذرانہ پیش کر لیں. صلی اللہ علی نبی الامی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم صلوات و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. سب سے پہلے سرکار حضور مفتی اعظم عالم کا بہت ہی مشہور زمانہ کلام آپ کے سماعتوں تک پہنچا رہا ہوں. محبتوں کے ساتھ کہہ دیں سبحان اللہ, سبحان اللہ. میرے آقا کے نام پر کہہ دیں یا رسول اللہ, رسول اللہ. لہذا فرمائیں تو شمع رسالت ہے, سبحان اللہ. تو شمع رسالت ہے عالم تیرا پروانہ, تو شمع رسالت ہے عالم تیرا پروانہ, تو شمع رسالت ہے تو شمع رسالت ہے عالم تیرا پروانہ, تو شمع رسالت ہے عالم تیرا پروانہ, تو نبوت ہے تو نبوت ہے اے جلوہ جانانا, تو نبوت ہے تو نبوت ہے اے جلوہ جانانا, تو نبوت ہے. اور شعر یہاں سے ملاحظہ فرما لیں, محبت کے ساتھ کہہ لیں سبحان اللہ. کہ جو ساقی کوثر کے چہرے سے نقاب اٹھے, جو ساقی کوثر کے چہرے سے نقاب اٹھے, جو ساقی کوثر کے چہرے سے نقاب اٹھے, تو ہر دل بنے میں خانہ, ہر دل بنے میں خانہ, ہر آنکھ پیمانہ, ہر دل بنے میں خانہ, ہر آنکھ پیمانہ, تو شمع رسالت ہے. اور ایک شعر علماء کرام کے حوالے سے, اس شعر پر آپ حضرات کو سبحان اللہ ضرور کہنا ہے. محبت کے ساتھ کہہ لیں سبحان اللہ. کہ پیتے ہیں تیرے دل کا, پیتے ہیں تیرے دل کا, کھاتے ہیں تیرے دل کا, پیتے ہیں تیرے دل کا, پیتے ہیں تیرے دل کا, تیرا پانی, پانی ہے تیرا پانی, دانا ہے تیرا دانا, پانی ہے تیرا پانی, دانا ہے تیرا دانا, پانی ہے تیرا پانی. خاص محبت کے ساتھ سبحان اللہ, اور بلند آواز کے ساتھ کہہ رہے سبحان اللہ. کہ پانی ہے تیرا پانی, دانا ہے تیرا دانا, تو شمع رسالت ہے
और गिर पड़े के यहाँ पहुँचा, गिर पड़े के यहाँ पहुँचा, मर मर के इसे पाया, गिर पड़े के यहाँ पहुँचा, गिर पड़े के यहाँ पहुँचा, मर मर के इसे पाया, तो छूटे ना इलाही अब संगे डर जाना, छूटे ना इलाही अब संगे डर जाना ना, छूटे ना इलाही अब। और ये आखिरी शेर खतीब उद्दीन के हवाले से मुलाहजा फरमाने हजरत के कदमों का बोसा लेते हुए आप अगर शेर तो कहने सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। तू शमा ए रिसालत है संगे दर जाना पर, संगे दर जाना पर करता हूँ जब साई, संगे जाना पर करता हूँ जब साई, सजदा न समझ नजदी, सजदा न समझ नजदी, सरते नजराना, सजदा न समझ नजदी, सर देता हूँ नजराना, तू शम मेरे सालत है। सरकार मुफ्ती आजम हिंद रहमतुल्लाह ताला अलैह के कलाम को हाफिज़ ने समाप्त किया, अल्लाह ताला